वालेकुम, मैं हूं किरण भट्ट और मैं लाई हूं आपके लिए इमिग्रेशन, वीज़ों, सिटीजनशिप, परमानेंट रेजिडेंस और बैरून मुल्क सफ़र से जुड़ी अहम अपडेट्स। सबसे पहले बात करते हैं फिनलैंड की। फिनलैंड ने पाकिस्तानी स्टूडेंट्स की रेजिडेंस परमिट दरख्वास्तों का प्रोसेस दोहा मुंतकिल कर दिया। ये इकदाम पाकिस्तानी शहरियों के लिए यूएई दाखिल होने में मुश्किलात के बाद किया गया है। फिनलैंड अब तक ऐसी तमाम दरख्वास्तें यूएई में प्रोसेस कर रहा था। जो पाकिस्तानी स्टूडेंट्स अबू धाबी में VFS सेंटर दरख्वास्तें जमा करवा चुके हैं, इन्हें भी दोहा मुंतकिल कर दिया गया है। जिन तलबा ने अभी तक इंटरव्यू का वक्त नहीं लिया, वो 11 जुलाई तक फिनलैंड की एम्बेसी से राब्ता कर सकते हैं। अगर कोई तालिब इल्म दोहा ना जा सके तो इसे दोबारा अबू धाबी में ही अपॉइंटमेंट लेना होगी। जर्मन एम्बेसी इस्लामाबाद ने पाकिस्तानियों के लिए वर्क वीजा दरख्वास्त का अमल आसान बना दिया। अब तमाम इकसाम के वर्क वीजों की दरख्वास्त ऑनलाइन दी जा सकती है। एम्बेसी के मुताबिक नए ऑनलाइन पोर्टल digital.diplo.de/visa से दरख्वास्तों की तैयारी का अमल तेज होगा। दरख्वास्त गुजारों को बायोमेट्रिक और शनाख्ती अमल के लिए जाती तौर पर एम्बेसी आना होगा। जर्मन हुकाम की जानिब से इंतजार की फहरिस्तें भी खत्म कर दी गई हैं। यूके ने वर्कर्स और स्टूडेंट्स के लिए नया वीजा सिस्टम मुतारिफ करवा दिया। नए सिस्टम में दरख्वास्त देने वालों को स्टिकर लगवाने के लिए पासपोर्ट वीजा सेंटर पर जमा करवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इससे वक्त और मेहनत की बचत होगी। वीजा होल्डर्स को UKVI अकाउंट बनाना होगा, जिसमें इसका वीजा महफूज होगा। ये अकाउंट वीजा होल्डर के पासपोर्ट से मुंसलिक होगा। ये नया निज़ाम इब्तदाई तौर पर स्टूडेंट्स, स्किल्ड वर्कर्स, इंटरनेशनल प्लेयर्स, ग्लोबल टैलेंट समेत चंद दीगर कैटेगरीज के वीजों पर लागू होगा। 90 दिन से कम विजिट वाले अफराद को अब भी पुराना वीजा स्टिकर लगवाना होगा। नॉर्वे ने वर्क परमिट के लिए सैलरी की शराइत सख्त करने का फैसला कर लिया। नई पॉलिसी के तहत बैचलर्स को कम से कम सालाना 5,22,600 नॉर्वेजियन करोने तनख्वाह वाली नौकरी दरकार होगी। ये रकम पाकिस्तानी करेंसी में 1,46,00,000 रुपए बनती है। मास्टर डिग्री वालों के लिए ये हद 5,99,200 करोने होगी। ये 1,67,00,000 से जायद पाकिस्तानी रुपए बनते हैं। इस पॉलिसी का इतलाक अगले महीने से शुरू हो जाएगा। डेनमार्क ने शहरियत के लिए दरख्वास्त देने वालों के लिए फीस में 50% इजाफा कर दिया। अब 4,000 करोने के बजाय 6,000 करोने फीस अदा करना होगी। ये रकम पाकिस्तानी करेंसी में 2,61,000 रुपए बनती है। इजाफी फीस का नफाज 18 जून से हो चुका है। जो गैर मुल्की अफराद दूसरी या इससे जायद बार शहरियत की दरख्वास्त देंगे, इन्हें इजाफी 3,000 करोने अदा करना होंगे। वो नौजवान जो डेनमार्क में ही पैदा हुए, इनके लिए फीस में इजाफा नहीं किया गया। पुर्तगाल ने सिटीजनशिप कवानीन सख्त करने का फैसला कर लिया है। इस वक्त गैर मुल्की 5 साल बाद पुर्तगाल की सिटीजनशिप हासिल कर लेते हैं। ये मुद्दत बढ़ाकर 10 साल तक कर दी जाएगी। नए कवानीन के मुताबिक रिहायशी परमिट मिलने से पहले पुर्तगाल में गुजरा वक्त शहरियत के लिए शुमार नहीं होगा। जिन इमिग्रेंट्स का ताल्लुक यूरोप से नहीं, इनके फैमिली मेंबर्स को पुर्तगाली जुबान आना भी लाजमी शर्त होगी। दूसरी तरफ पुर्तगाल ने अपने मशहूर ज़माना गोल्डन वीज़ा प्रोग्राम को जारी रखने का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया है। इसके तहत गैर मुल्की सरमायाकार मखसूस माली सरमायाकारी के एवज पुर्तगाली रेजिडेंसी हासिल कर सकते हैं। फिनलैंड ने मुलाजमत पेशा इमिग्रेंट्स के लिए रेजिडेंस परमिट आसान बना दिया है। ये आसानी इसी महीने नए कवानीन के तहत नाफिज की गई है। अब किसी इमिग्रेंट की मुलाजमत खत्म हो जाए तो वो 3 से 6 माह तक फिनलैंड में कयाम कर सकता है। ये वक्त इसे नई नौकरी तलाश करने के लिए दिया गया है। अगर मुकर्ररा मुद्दत में नई मुलाजमत ना मिले तो ये परमिट मनसूख किया जा सकता है। ताहम अगर मुल्क में रहने का कोई और जवाज हो तो जबरदस्ती मुल्क बदर नहीं किया जाएगा। यूएई ने नया विजिट वीजा फॉर वर्क पर्पस मुतारिफ कराने का ऐलान कर दिया। ये वीजा इसी महीने की 30 तारीख से मिलना शुरू हो जाएगा। नए वीजे के तहत प्रोफेशनल्स के लिए कफील की शर्त खत्म कर दी गई है। इस वीजे पर महदूद मुद्दत के लिए काम करने और मुलाजमत तलाश करने की इजाजत मिलेगी। वीजे की मुद्दत 60, 90 या 120 दिन होगी। इसका मकसद फ्रीलांसर्स, फ्रेश ग्रेजुएट्स,
آزاد کنٹریکٹرز اور پروفیشنلز کو UAE بلانا ہے۔ ویزا فیس 200 سے 400 درہم تک ہوگی۔ 1000 درہم سیکیورٹیز ڈپازٹ بھی جمع کرانا ہوگا۔ سعودی عرب نے عمرہ ویزے کے لیے نئی شرط عائد کر دی۔ جو افراد یا ایجنٹس عمرہ ویزا کے لیے درخواستیں دیں گے، انہیں وزارت سیاحت سے منظور شدہ ہوٹل میں بکنگ کرانا ہوگی۔ بکنگ کا ثبوت نسک مسار پلیٹ فارم پر اپلوڈ کرنا ہوگا۔ یہ شرط نئے اسلامی سال کے آغاز سے لاگو ہو جائے گی۔ نیا اسلامی سال اسی مہینے کی آخری ہفتے شروع ہوگا۔ اگر یہ شرط پوری نہیں کی گئی تو ویزا درخواست مسترد یا اس میں تاخیر ہو سکتی ہے۔ جرمانے کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ سعودی عرب نے خلیجی ممالک میں مقیم غیر ملکیوں کے لیے ویزے کا اعلان کر دیا ہے۔ اب ان ممالک میں مقیم غیر ملکی سعودی عرب کا 1 سالہ ملٹیپل انٹری ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے تحت کاروباری دورے، عزیز و اقارب سے ملاقات، سیاحت اور عمرے کی ادائیگی کی جا سکتی ہے۔ درخواست گزار کا پاسپورٹ کم از کم 6 ماہ اور اقامتی ویزا 3 ماہ تک کارآمد ہونا چاہیے۔ ہر وزٹ کی مدت 90 دن سے زیادہ نہیں ہو سکتی۔ ویزے کے لیے درخواست سعودی حکومت کی ویب سائٹ پر ٹورزم ویزا منتخب کر کے دی جا سکتی ہے۔ ایگزٹ پرمٹ کی شرط کویت میں غیر ملکی اساتذہ کی جان کو آ گئی ہے۔ پاسپورٹ ڈپارٹمنٹ میں تکنیکی خرابی کے باعث غیر ملکی اساتذہ کے ایگزٹ پرمٹ جاری نہیں ہو رہے۔ اس تاخیر کے باعث اساتذہ کی جانب سے خریدی گئی ایئر ٹکٹس ضائع ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ ایئر لائنز نے حکومتی پالیسی کے تحت ایگزٹ ویزے کے بغیر بورڈنگ پاس جاری کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ کویت نے حال ہی میں غیر ملکی ورکرز پر ایگزٹ پرمٹ کے بغیر ملک چھوڑنے پر پابندی عائد کر دی تھی۔ عمان نے 100 سے زائد ممالک کے لیے ٹورسٹ ویزے کی شرط ختم کر دی۔ اسکیم کے تحت امریکہ، کینیڈا، آسٹریلیا، جاپان، برازیل، ڈنمارک، فن لینڈ، فرانس، جرمنی سمیت دیگر ممالک کے شہری بغیر ویزا عمان کا سفر کر سکیں گے۔ پاکستان اور بھارت اس فہرست میں مشروط ویزا فری ممالک میں رکھے گئے ہیں۔ ان کے شہریوں کے پاس اگر امریکہ، برطانیہ، کینیڈا، شینجن، جاپان، آسٹریلیا یا کسی خلیجی ملک کی ریزیڈنسی یا ویزا ہونا ضروری ہے۔ ویزا پری درخواست کے لیے ہوٹل کی بکنگ، ریٹرن ٹکٹ، ہیلتھ انشورنس اور بینک سٹیٹمنٹ دکھانا ضروری ہے۔ ویزا فری داخل ہونے والے 14 دن سے زیادہ قیام نہیں کر سکیں گے۔ فورن کوالیفائڈ ٹیچرز کے لیے کینیڈا میں نوکری کا خواب آسان ہو گیا ہے۔ کینیڈا نے ٹیچرز کے لیے پاتھ ویز ٹو ٹیچ کینیڈا نامی نیا پروگرام متعارف کرا دیا ہے۔ بیرون ملک تعلیم حاصل کر کے کینیڈا میں پڑھانے کے خواہش مند درخواست دے سکتے ہیں۔ درخواست دینے والے ٹیچرز کے لیے ضروری ہے کہ وہ کم سے کم ایک سبجیکٹ پڑھانے کا تجربہ رکھتے ہوں۔ اساتذہ کو پہلے اپنی ڈگری اٹیسٹ کروانا ہوگی، اس کے بعد انہیں انگلش زبان کا ٹیسٹ پاس کرنا ہوگا۔ ٹرمپ انتظامیہ نے امریکی سفارت خانوں کو اسٹوڈنٹ ویزا اپوائنٹمنٹس شروع کرنے کی اجازت دے دی۔ نئے احکامات کے تحت اسٹوڈنٹ اور ایکسچینج ویزا کے لیے درخواست دینے والے طلبہ کی مکمل آن لائن سرگرمیوں کا جائزہ لیا جائے گا۔ امیدواروں کو اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو پبلک رکھنا ہوگا۔ اگر انہوں نے اپنے پروفائل پرائیویٹ یا لاک میں رکھے تو انہیں مشکوک سمجھا جائے گا۔ افسر مشکوک مواد کے اسکرین شاٹ سے ویزا دینے یا نہ دینے کا فیصلہ کریں گے۔ دنیا بھر کے ٹیلنٹڈ افراد کے لیے آسٹریلیا میں پرماننٹ ریزیڈنس کا سنہری موقع آ گیا۔ آسٹریلوی حکومت نے نیشنل انوویشن ویزا متعارف کرا دیا ہے۔ اس ویزے کے ذریعے نمایاں انٹرنیشنل ریسرچرز، کھلاڑی، فنکار اور انٹرپرینورز کو آسٹریلوی PR دی جائے گی۔ اس ویزے کے لیے سب سے پہلے عالمی سطح پر اپنی مہارت اور کامیابی کا ریکارڈ تیار کرنا ہوگا، پھر کسی معروف آسٹریلوی فرد یا ادارے سے نومینیشن حاصل کرنا ہوگی، اس کے بعد ایکسپریشن آف انٹرسٹ جمع کرانا ہوگی۔ انویٹیشن مل جانے پر 60 دن کے اندر ویزا درخواست جمع کروانا ہوگی۔ آسٹریلیا نے غیر ملکی ہنرمند افراد کے لیے ویزا شرائط سخت کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ نئے قانون کے تحت اسپانسر اسکلڈ ویزا کے لیے کم از کم سالانہ تنخواہ کی حد 72,150 سے بڑھا کر $76,515 کر دی گئی ہے۔ اسپیشلسٹ اسکل ویزا کے لیے اس حد کو $1,41,210 تک پہنچا دیا گیا ہے۔ آسٹریلوی حکومت نے مزدوروں کی کم سے کم اجرت بھی بڑھا دی ہے۔ نئی اجرت فی گھنٹہ $25 اور فی ہفتہ $948 کے قریب ہوگی۔ نئی شرائط 1 جولائی 2025 سے نافذ ہو جائیں گی۔
یہ تھی امیگریشن، پرماننٹ ریزیڈنس، سٹیزن شپ، غیر ملکی سفر سے جڑی اہم خبریں۔ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ دنیا بھر سے ان ٹاپکس پر اپڈیٹ رہنے کے لیے میرا چینل سبسکرائب کریں۔ کرن بٹ کو اجازت دیں۔ خدا حافظ۔